شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے مالک ہے سب سے پہلی چیز جس کی ضرورت ہوتی ہے نیتوں کے اخلاص کی ضرورت ہوتی ہے کہ نیت مخلص ہو آدمی اپنے نیت میں مخلص ہو آدمی بیٹھنے سننے میں اس بات کا ارادہ رکھے کہ میں اس سے اللہ کی رضا چاہتا ہوں یہاں تک جو ہم آئے ہیں اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے آئے ہیں اللہ کی رضا مندی چاہنے کے لیے آئے ہیں یہ چیز بہت ضروری ہے اسی لیے حدیث میں بتایا گیا انما الاعمال بالنیات سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے تو ہم لوگ کل کے درس میں عقیدے کے کچھ بنیادی سوالات اور جوابات ہم نے کل پڑھا تو انشاءاللہ آج بھی ہمارے ساتھ عقیدے کی کچھ بنیادی سوالات ہیں کل بھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ آج ہو گیا تو ہم لوگ جبریل حدیث جبریل کی شرح ہمارے پاس اصل میں کتاب ہے لیکن اس سے پہلے جو لوگ ہمارے ساتھ نئے نئے آئے تھے کل آئے تھے انشاءاللہ آج بھی آئیں گے لگتا تو اللہ توفیق دے تو ان کے لیے تو ہم نے کہا کہ کچھ ضروری بنیادی باتیں ہم لوگ ان کے سامنے رکھ دیں تاکہ اس سے واقف ہوں کچھ ایسی چیزیں ہماری زندگی میں ہیں جو ہم پڑھتے اور سنتے ہیں بار بار سناتے بھی ہیں لیکن خود بھی نہیں جانتے کہ اس کا معنی کیا ہے ہم کو نہیں معلوم لیکن زبان سے ہم بولتے ہیں سامنے لوگوں کو سناتے ہیں کبھی لوگوں سے سنتے بھی ہیں لیکن ہم کو نہیں معلوم کہ اس کا معنی کیا ہے تو آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ پہلا سوال ہے اسلام کے کیا معنی ہیں تو کیا بولیں گے تو شکیب صاحب آئے ہیں تو شاید وہ بتا دیں اسلام کے کیا معنی ہیں تو جیسے کہتے ہیں فرما بردار اسلام کا اصل معنی کیا فرما بردار سرنڈر ہونا یعنی پوری طریقے سے کیا ہو جانا جیسے کہتے ہیں کہ وہ اونٹ جس کے ناک میں وہ نکیل ہو تو اسے کہتے ہیں کہ وہ کیا ہے متی ہے وہ جیسے کھینچیں گے ویسے جائے گا تو اسلام کا اصل معنی اطاعت اطاعت کہتے ہیں اوبیڈینس اطاعت فرما برداری یہ بھی معنی آتا ہے فرما برداری امن اور شانتی امن امنسٹی اور شانتی سارے معنی اسلام کے آتے ہیں اسی لیے مسلمان کون ہیں تو مسلمان ایک تو یہ اسلام ہے اسلام کے کتنے معنی آئے اطاعت اوبیڈینس فرما برداری اسی کے معنی میں آ گیا امن اور شانتی یعنی پوری طریقے سے اپنے آپ کو اسلام کے حوالے کر دینا یعنی مطلب مرضی اپنی نہ رہی خواہشیں اپنی نہ رہیں سب کچھ کس کا ہو گیا اللہ کا ہو گیا تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ شیطان کی پیروی نہ شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ ہم کو میٹھا ہے تو ہم کھائیں کڑوا ہے تو تھوک دیں میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو ایسا نہیں ہوگا آپ مسلمان ہیں تو ساری چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی سود حلال نہیں ہے حرام ہے تو حرام ماننا پڑے گا جو چیزیں نشاور چیزیں ہیں حرام چیزیں ہیں اس سے بچنے کی بات آئی تو بچنا پڑے گا اس لیے کہ ہم مسلمان ہیں تو اسلام کا معنی ہوا اطاعت فرما برداری امن اور شانتی ٹھیک ہے مسلمان کون ہیں مسلمان وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننے والے ہیں ویسے آج کل سارے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں کون سی کمیونٹی بولے تو کیا لکھیں گے مسلمان ہی لکھیں گے لیکن ہم کتنے مسلمان ہیں
وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کسے کہتے ہیں؟ اسلام الگ، ایمان الگ۔ ہم لوگ تفصیل سے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، اسلام الگ ہے، ایمان الگ ہے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو اس کی تفصیل سمجھائیں گے، اسلام اور ایمان میں کیا فرق ہے۔ اذا اجتمع، جب یہ دونوں ایک جگہ آتے ہیں تو دونوں کا معنی الگ الگ آتا ہے۔ ایک ساتھ آپ ذکر کریں گے تو دونوں کا معنی الگ الگ آئے گا۔ اچھا، الگ الگ ذکر کریں گے تو معنی ایک ہی ہوگا۔ دیکھیے، ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان زبان سے اقرار کرنے کو، جیسے کوئی آدمی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہتا ہے تو پہلے اس کے شروط ہم نے پڑھے۔ لا الہ الا اللہ کے شروط کتنے ہیں؟ How many conditions of لا الہ الا اللہ پڑھے ہیں؟ دیکھا، ہم لوگ بیچ میں اگر بریک دیتے ہیں تو کیسے ہم لوگ بھول بھی جاتے ہیں۔ تو ہم نے 8 کنڈیشن پڑھے ہیں لا الہ الا اللہ کی۔ کتنے کنڈیشنز ہیں؟ 8 کنڈیشنز ہم نے پڑھے۔ اس کی پہلی شرط ہے العلم، آپ اس کے بارے میں جانیں کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کیا ہوتا ہے، اس کے پڑھنے سے آپ پر کیا تقاضے واجب ہوتے ہیں، اس کے پڑھنے سے آپ کیا ہو جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں آپ کو علم ہونا چاہیے۔ بنا علم کے آپ کسی کو بھی بٹھائیں، بولو لا الہ الا اللہ، طوطے کی طرح وہ کیا کرے گا؟ بولے گا، اس کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اس کے بارے میں اس کو علم ہونا چاہیے کہ ایسا کلمہ ہے جس کے پڑھنے سے میں مسلمان ہو جاتا ہوں اور میرا جان مال اس کی ساری حرمت ہو جاتی ہے۔ آدمی کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بارے میں کیا ہونا چاہیے؟ نالج، پہلے علم ہونا چاہیے۔ علم کے ساتھ ساتھ ایک اور جو اہم شرط اس کے بارے میں جو کہی جاتی ہے کہ اسے اس کو زبان سے ادا کرنا چاہیے، ادا بھی کرنا چاہیے سوائے گونگے آدمی کے۔ کون تو بھی وہ میں ہے، وہ نہیں بول سکتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن جو بول سکتا ہے وہ کیا کرے گا؟ زبان سے بولے گا۔ اگر کوئی کہے واہ دل میں ہے میرے، تو واہ دل میں رہوں گا، لیکن تمہیں کیا کرو؟ زبان سے بولو۔ زبان سے بولنے کے بعد ہی وہ مسلمان ہوتا ہے۔ اگر کوئی لاکھ کہے کہ میں دل سے مومن ہوں تو نہیں۔ ٹھیک ہے، تو زبان سے اقرار کرنا، اور ساتھ ساتھ کہتے ہیں دل سے یقین بھی کرنا، اقرار باللسان و تصدیق بالجنان۔ دل سے کیا کرے؟ وہ تصدیق کرے، دل سے سچا مانے۔ دل سے، زبان سے اقرار بھی کر رہا ہے، دل میں بھی ہے۔ و عمل بالجوارح، ہاتھ پیر سے عمل بھی کرے گا۔ یہ تین جب ہوں گے تو وہی صحیح معنی میں مومن ہوگا۔ اگر صرف آدمی زبان سے کرتا ہے، دل میں نہیں ہے، تو وہ منافق ہے۔ صرف زبان سے کہتا ہے لیکن دل میں نہیں ہے۔ اچھا، دل میں ہے لیکن زبان سے نہیں کرتا ہے، تو تب بھی وہ مسلمان نہیں ہے۔ اور ساتھ ساتھ کوئی کلمہ پڑھتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا، وعمل بالجوارح، روزے نہیں رکھتا، عمرہ یا حج نہیں کرتا، زکوٰۃ نہیں دیتا، تب بھی وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو تینوں چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں، اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا، تصدیق بالجنان، دل سے ماننا، و عمل بالجوارح، ہاتھ پیر سے کیا کرنا؟ عمل کرنا۔ یہ تینوں چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں۔ سمجھ میں آئی آپ کی بات؟ سمجھ میں آئے؟ ایمان کسے بولتے ہیں آپ بولے تو؟ اچھا، اب جتنے لوگ جو مسلمان بولتے ہیں کبھی نماز پڑھتے نہیں، تو یہ لوگ کیا مسلمان ہوں گے؟ نہیں ہوں گے۔ تو کیوں نہیں ہوں گے؟ کیا نہیں ہے ان کے پاس؟ عمل نہیں۔ عمل بالجوارح، ہاتھ پیر سے عمل نہیں۔ تو یہ اختلاف ہے، بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں عمل نہیں کرے تو بھی چلتا، ایسا کیسا ہوگا؟ اللہ نے قرآن میں ہر جگہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان اور عمل دونوں کا تلازم ہے، دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں، بغیر عمل کے کوئی مسلمان نہیں ہوتا ہے۔ تو اسلام
اسلام کے معنی بتایا، اسلام کے معنی ہیں اطاعت، فرما برداری، امن اور شانتی۔ مسلمان کسے کہتے ہیں؟ تو بتایا کہ مسلمان وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتا ہے۔ پھر ایمان، ایمان کسے کہتے ہیں؟ تو کہا کہ ایمان تین چیزوں کا نام ہے، زبان سے اقرار کرنا، دل سے سچا ماننا، اور کیا کرنا، عمل کرنا، عمل کرنا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک اور چیز جو ہمارے ساتھ آتی ہے، اسلام کے کتنے ارکان ہیں۔ یہ ساری چیزیں محلے میں جب ہم نکلیں گے تو آپ انٹرویو لیجئے، ہم لوگ دیکھتے ہیں شارٹس یوٹیوب میں آتے ہیں، کوئی آئی فون لے کے نکلتا ہے، دو چار آدمی بڑے بڑے آئی فونس لے کے نکلتا ہے، نکل کے کیا کرتا ہے، اسلام کے بارے میں سوالات کرتا ہے، اسلام کے بارے میں سوالات پوچھتا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں اسلام کے بارے میں۔ جو پوچھتے ہیں اس کو انعام ملتے ہیں، ہم اتنا تو نہیں دے سکتے لیکن کم از کم چھوٹا موٹا انعام تو لے کر محلوں میں نکل سکتے ہیں، تاکہ آئی کیو لیول دیکھیں کہ معاشرہ کتنا اسلام کے بارے میں جانتا ہے۔ تو آپ کسی سے اسلام کی تعریف پوچھ لیں، اسلام کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، زبان سے اقرار کیا کہتے ہیں، اسلام کے کتنے ارکان ہیں، پانچ ارکان ہیں۔ تو کہا کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، نمبر ون شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ، یہ فرسٹ، یہ تو پہلا رکن ہے، اس کے بغیر تو، اس کے بعد ہی یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجا، تو یمن جاتے ہوئے اللہ، وہ اونٹ پر بیٹھے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں اونٹ سے نیچے اتر کر ان کو کیا کہہ رہے ہیں، تو اونٹ سے نیچے، وہ اونٹ پر سوار ہے، نیچے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں کہ تم ایسے لوگوں کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب ہیں، یہود و نصارہ ہیں، اول ما تدعوهم شہادت اللہ الہ الا اللہ، سب سے پہلے تم جاؤ تو انہیں کیا کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب بتائی، اس کے بعد کیا کرو، جب وہ لوگ اس بات کا اقرار کر لیں تو تم ہی انہیں بتانا کہ پانچ وقت کی نماز فرض ہے، پانچ وقت کی نماز فرض ہے، نماز قائم کرنا۔ تو پھر وتر کیا ہے، وتر کی نماز کیا ہے، واجب ہے، حناف کے پاس کیا ہے، واجب الوتر بولتے ہیں، لیکن واجب فرض کے معنی میں نہیں، فرض پانچ ہی نمازیں، پانچ ہی نمازیں فرض بتائے گی، وتر نہیں بتائے گا، لیکن وتر ایسی نماز ہے جسے چھوڑا نہیں جاتا، اسے تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ جو وتر چھوڑتا ہے وہ فاسق ہے، وہ فاسق ہے۔ وتر کی نماز منیمم کتنے رکعت پڑھنا ہے، ایک رکعت، تو وتر کی نماز تو کم از کم آدمی کو پڑھ دینا چاہیے، لیکن نمازیں فرض کتنی ہیں، پانچ ہیں۔ تو پہلی چیز اسلام کے پانچ ارکان میں سے انہوں نے کہا کہ شہادت اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، دوسری چیز کیا ہے، نماز قائم کرنا۔ اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے، جیسے کسی نے سوال کیا تھا کہ ہمارے کوئی قریبی باپ یا چاچا کا انتقال ہوا، وہ نماز نہیں پڑھتے تھے، جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھتے تھے، کیا ہم ان کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں؟ تو کیا کریں گے، اگر آپ مفتی ہوں گے تو کیا جواب دیں گے؟ تو بہرحال علماء کے الگ الگ فتاوے ہیں، تو الگ الگ فتاوے ہیں۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ جو شخص پابندی کے ساتھ نماز چھوڑتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے، لا يدفن في مقابر المسلمین، مسلمانوں کے قبرستان میں اسے دفنایا نہیں جائے گا، اس کے اور اس کی بیوی کا رشتہ کیا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ نماز چھوڑنا کئی طریقے سے ہوتا ہے، ایک تو آدمی کلیتاً پوری طریقے سے انکار کر دے نماز کا، میں نہیں پڑھتا، نماز وہ پڑھے جو گناہ کار ہو، میں تو کوئی گناہ نہیں کیا، میں کیوں پڑھوں نماز۔ دوسرا یہ کہ سستی سے چھوڑے، کاہلی سے چھوڑے، اس کا حکم الگ ہے۔ تیسرا جان بوجھ کر انکار ہی کر دے، پہلا جو جان بوجھ کر انکار کرتا، سستی اور کاہلی سے چھوڑتا ہے تو اسے سمجھائیں گے، اگر کوئی انکار کر دیتا ہے تو وہ اسلام کے ایک رکن کا انکار کر دیتا ہے، لا صلاۃ لمن،
جیسے انہوں نے کہا کہ جو اسلام اور کفر کے درمیان جو فرق ہے وہ کیا ہے؟ ترک الصلاۃ، نماز کا چھوڑنا ہے. تو یہ دوسری چیز نماز ہے. تیسری چیز کیا ہے؟ زکوٰۃ. اسلام کا یہ تیسرا رکن کیا ہے؟ زکوٰۃ ہے. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ اچھا مال کمائیں. اگر آدمی مال نہیں کماتا ہے تو دو عبادتیں نہیں کر سکتا. نہیں، کون سی عبادتیں؟ حج اور عمرہ نہیں کر سکتا اور زکوٰۃ بھی نہیں دے سکتا. دیکھا، تو ہم بولتے ہیں کہ اچھا کماؤ، دولت کماؤ، پیسہ کماؤ. اب ہم لوگ سستی کرتے ہیں زیادہ. اب جو کماتا ہے اچھا، اسے کیا بولتے ہیں؟ انہوں دو نمبر ہی انہیں یہ کما نہیں سکا. جو محنت کر کے کماتا ہے اسے کیا بولتے ہیں؟ وہ دو نمبر کا دھندا کرتے ہیں. اچھا تو ایک نمبر کر کے کما دو تو اسے کیا کر؟ تو ایک نمبر کر کے تو اللہ نے حلال روزی رکھی ہے، تو کما، محنت کر. تو آدمی کو محنت کرنا چاہیے، کمانا چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نماز، جمعے کی نماز کے لیے بھی کہا کہ جب جمعے کی نماز پڑھ لو تو تم نکل جاؤ، فانتشروا فی الارض، اللہ کا رزق تلاش کرو. اللہ تعالیٰ نے رزق کے دروازے تمہارے لیے کھول دیے. تو اسی طرح چوتھی چیز، چوتھا رکن اسلام کا ہے رمضان کے روزے رکھنا. پانچواں ہے حج کرنا. دیکھا، یہ پانچ اسلام کے ارکان ہیں. کم از کم اتنا تو بچوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کے ارکان کتنے ہیں. ایمان کے کتنے ہیں؟ ایمان کے کتنے ہیں؟ سو. ہاں، ایمان کے چھ ہیں. ایمان کے چھ ہیں. تو اتنا کم از کم کیا ہونا چاہیے؟ ہم لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کے کتنے ہیں، ایمان کے کتنے ہیں. تو ہم لوگ شروع سے کچھ عقیدے کے سوالات، بیسک سوالات پڑھ رہے ہیں. تو کل بھی ہم نے بہت سارے سوالات، ماشاءاللہ اب تک کئی سو آدمی، سو نہیں کم از کم 60-70 تو دیکھ چکے ہیں، سو دیکھ ڈالے. تو اس ریکارڈ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میرے سامنے تو اتنے ہیں لیکن اس کا فائدہ کئی لوگ اٹھاتے ہیں. کچھ لوگوں نے ماشاءاللہ اس کا یہ بھی ذکر کیا کہ اس سے بہت فائدہ ہوا. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر دے اللہ. لیکن میرے سامنے بیٹھنے والے میری ہمت افزائی کریں گے. مجھے ہمت کیسے آئے گی؟ یہی چند لوگوں سے آئے گی. لیکن جس دن یہ لوگ ختم ہو جائیں گے تو ہماری ہمت بھی ٹوٹ جائے گی. تو اب اس میں کون گنہگار بنے گا؟ میں نہیں بولتا، میں نہیں بولتا. لیکن اب جو لوگ باہر سے سنتے ہیں وہ میری اتنی ہمت افزائی نہیں کر سکتے ہیں جتنا میرے آنکھوں کے سامنے بیٹھے ہوئے لوگ کر سکتے ہیں. تو بہرکیف یہ دین کا کام ہے. تو بہرحال جو جتنا یہاں محنت صرف کرتا ہے اللہ کے پاس اتنا اسے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو لوگ شروع شروع میں مسلمان ہوئے، اب تو ان کے نام آج تک بھی لوگ گنتے ہیں. بچوں میں حضرت علی، عورتوں میں ام المؤمنین خدیجہ، مردوں میں ابو بکر، یہ نام گنائے جاتے ہیں. اس کے بعد ایک مرحلہ ایسا بھی آیا کہ بدری صحابیوں کے نام گنائے گئے، جنگ بدر میں کتنے شریک تھے، اس کے بعد احد میں کتنے شریک تھے، صلح حدیبیہ میں کتنے شریک تھے، یہاں تک کہ حجۃ الوداع کا موقع آیا تو 1,20,000-24,000 صحابہ اتنے تھے. تو لیکن ان کا جو مقام ہے، جو شروع شروع میں مسلمان ہوئے، جو شروع شروع میں جو لوگ، ان کا جو فضیلت ہے دوسروں کو نہیں مل سکے گی. ٹھیک ہے، بہرحال الصحابۃ کلہم عدول، سارے صحابہ کیا ہیں؟ عدول ہیں. سارے صحابہ کا مرتبہ ایک سا ہے، مرتبہ الگ ہیں لیکن سارے کے سارے مغفور ہیں، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ. تو اس کے بعد ایک اور چیز یہاں کہتے ہیں کہ ایمان کے کتنے ارکان، اسلام کے کتنے تھے؟ ہاں، پانچ. ایمان کا ایک رتی پڑکو. ایمان کے کتنے ہیں؟ تو میں نے آپ سے کہا تھا، السلام علیکم، ایمان اور اسلام میں کیا فرق، ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے؟ کئی فروق علماء نے گنائے ہیں، کئی فروق علماء نے گنائے ہیں. اسلام ظاہری عمل ہے، ایمان باطنی، جو دلوں میں ہے وہ ایمان ہے. اسلام ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا، قرآن میں الگ الگ آیتیں اس کی ہیں. تو اسلام اور ایمان، تو ہر مسلمان، ہر مومن مسلمان ہو سکتا ہے لیکن ہر مسلمان مومن نہیں ہو سکتا. تو اس کے الگ الگ فروق علماء نے بتائے ہیں. تو
سب سے پہلا درجہ ایمان، یعنی آپ اگر سرکل بناتے جائیں تو سارے کے سارے مسلمان، اس کے اندر تھوڑے ہوں گے جو مومن ہوں گے، پھر اس کے اندر تھوڑے ہوں گے جو محسن ہوں گے، تو اللہ ہم سب کو محسنین میں سے بنائے، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ ٹھیک ہے، تو اسلام کے کتنے ارکان ہوئے؟ پانچ، ایمان کے چھ۔ اللہ پر ایمان لانا، اللہ پر ایمان لانا، اللہ پر ایمان، ہم لوگ بچپن سے بولتے بولتے ہم لوگوں کو 50 سال آ گئے، نہیں آپ کو 40-30 اس دہے میں ہم پہنچ گئے، لیکن اللہ پر ایمان لانا کیا ہوتا ہے؟ ایک بڑا عطا سمندر ہے۔ اللہ پر ایمان لانا جملہ اتنا ہے، لیکن اس کا مطلب اللہ کے صفات ہیں، اللہ کے اسماء ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو قدرت کاملہ ہے اس پر ایمان، اللہ پر ایمان لانے کا مطلب ہے ایک بڑا سا سمندر ہے، اسے پڑھنا پڑے گا۔ اسی لیے علماء نے کتابیں لکھی، ماشاءاللہ بہت ساری کتابیں ہم لوگ ختم کر چکے ہیں، اس میں سے کتنا نالج ہمارے دلوں میں ابھی تک ہے اللہ بہتر جانتا ہے۔ اصول الثلاثہ سے ہم نے شروع کیا، اصول الستہ ختم کیا، القواعد الاربع، مسائل الجاہلیہ، کتاب التوحید ایک نہیں پڑھے ہیں، نہیں کتاب التوحید ایک ہم شروع نہیں کریں، اللہ کے فضل سے وہ عورتیں پڑھتی ہیں ماشاءاللہ، 6 سبق وہ لوگ پڑھ چکے ہیں، تو ماشاءاللہ اللہ ان سب خواتین کو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے نوازے۔ تو کتاب التوحید وہ ایسی کتاب ہے زندگی میں ایک مرتبہ ہی صحیح اس کو کیا کرنا چاہیے، شرح کے ساتھ آدمی کو پڑھ لینا چاہیے، اس کے بعد انشاءاللہ اسی کو کتاب ہم پڑھیں گے۔ تو ایمان کے 6 ارکان ہیں، تو اللہ پر ایمان لانا یہ سارا کا سارا ان کتابوں سے معلوم ہوگا، جب یہ سارے عقیدے کی کتابیں آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہم کو معلوم ہو جائے گا۔ اس کے بعد رسولوں پر ایمان لانا، یہ دوسرا ایمان کا رکن ہے، رسول، شریعت، شریعتیں بدلتی ہیں، لکل شرعت لکل جعلنا، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر نبی کی ایک شریعت ہم نے بنائی، لیکن جو عقیدہ ہے وہ نہیں بدلے گا، شریعتیں بدل سکتی ہیں لیکن عقیدہ نہیں بدلے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ ہر رسول کو جو ہم نے بھیجا ہے کہہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ، میں اکیلا ہوں، میری ہی عبادت کرو، لا الہ الا انا فاعبدون، میں اکیلا اللہ ہوں، میری ہی عبادت کرو، مجھ ہی سے ڈرو، فتقون۔ تو شریعتیں، جتنے بھی رسول آئے رسولوں کی شریعتیں بدلی، لیکن جو عقیدہ ہے وہ کیا ہوا؟ نہیں بدلا، نہیں بدلے گا۔ اس کے بعد فرشتوں پر ایمان لانا، آپ لوگوں نے فرشتوں کو دیکھا ہے؟ آپ نے فرشتوں کو دیکھا؟ فرشتوں کو ہم نے نہیں دیکھا۔ تو انسان کو اللہ نے کس سے پیدا کیا؟ ہم نے ایک پڑھا کل کے درس میں، مٹی سے پیدا کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا کہ ہم نے انسان کو کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا، بعض مٹی سے پیدا کیا، اور یہ ساری چیزیں، اور پھر جنوں کے بارے میں کہا، وخلق الجان من مارج من نار، آگ سے ہم نے جنوں کو پیدا کیا، اور پھر فرشتوں کے بارے میں کہا کہ خلقت الملائکۃ من نور، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کس سے پیدا کیا؟ نور سے پیدا کیا۔ جب بھی فرشتوں کی بات آتی ہے تو 3 چیزوں کو لے کر اس پر ایمان کی بات آتی ہے، کیسے؟ سب سے پہلے یہ بات آتی ہے کہ عدد الملائکہ، فرشتے کتنے ہیں؟ ہم کو نہیں معلوم، ہم کو نہیں معلوم ہے فرشتے کتنے ہیں، البتہ اتنا بتایا گیا کہ ما من آسمان کے اوپر بیت معمور میں کوئی ایسی بارش بھر جگہ خالی نہیں ہے جہاں کوئی فرشتہ سجدہ ریز نہ ہو، اتنے سارے فرشتے ہیں، فرشتوں کی تعداد۔ واسماء الملائکہ، فرشتوں کے نام کیا کیا ہیں؟ تو کچھ نام ہیں جو قرآن مجید میں بتا دیے گئے ہیں، جبریل ہیں، اسرافیل ہیں، یا جو بھی فرشتے کے نام ہیں جو قرآن میں بتا دیا، ملک الموت، موت کا فرشتہ، اسے بعض لوگ بولتے ہیں عزازیل، کیا بولتے ہیں؟ عزازیل، ایسا کیا بھی نام نہیں، قرآن میں کیا ہے؟ ملک الموت، منکر نکیر حدیثوں میں، حدیث میں منکر نکیر ہے، خازن جہنم، خازن النار، جہنم کا فرشتہ، جہنم کا داروغہ، وہ بھی ہے۔ تو جن کے نام ہیں وہ ہم مانتے ہیں، اس کے علاوہ بہت سارے فرشتے ہیں جن کے نام نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک فرشتوں کی تعداد کو لے کر بحث، دوسرا فرشتوں کے ناموں کو لے کر،
تیسرا وظائفہ فرشتوں کے جو کام ہیں کیا کیا کام ہیں, کوئی فرشتہ وحی لاتا ہے, کوئی فرشتہ بارش پر معمور ہے, کوئی فرشتہ جانوں کو قبض کرتا ہے, جانوں کو نکالتا ہے, کوئی الگ الگ فرشتے ہیں, کچھ فرشتے ہیں جو ماؤں کے رحم پر مکلف ہیں, ماؤں کے رحم بولے ماں کے پیٹ میں جو بچہ دانی ہے اس پر فرشتہ مکلف ہے. پہلے دن سے جب عورت اور مرد ملتے ہیں تو فرشتہ اللہ سے پوچھتا ہے کہ اس کو بس ایک ملاقات رکھی جائے یا اس ملاقات سے اولاد ہو. اللہ جب کہتے ہیں تبھی وہ نطفہ حمل میں ٹھہرتا ہے اور بچہ پرورش پاتا ہے. پھر در پوچھتا جاتا ہے فرشتہ اس کی تقدیر کیسے لکھی جائے, یہ اس سے سعادت مند ہوگا یا شقی بدبخت ہوگا, یہ کب مرے گا, یہ کتنا کھائے گا, یہ ساری چیزیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں. اس سارے رحموں پر فرشتے مکلف ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی طرح یہ فرشتوں کے وظائف ہیں. تو جب فرشتوں پر ایمان لانے کی بات ہوتی ہے تو ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں. فرشتوں کی سرشت میں اللہ نے گناہ نہیں رکھا ہے, فرشتے گناہ نہیں کرتے ہیں. یہ فعلونا وہ فرشتے وہی کرتے ہیں جن کا وہ حکم دیا گیا. کچھ فرشتے ایسے ہیں جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, کیا کرتے ہیں, اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں. اور کچھ فرشتے ایسے ہیں جو قوموں پر عذاب کے طور پر عذاب آتا ہے تو لوط کی بستیوں کو یہی فرشتے اٹھا کر آسمانوں تک لے جاتے ہیں, وہاں سے دے مارتے ہیں. تو یہ سارے فرشتوں پر ایمان لانے کا مطلب ہے. دیکھا آپ نے یہ سارے فرشتوں پر. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ فرشتے پر ایمان لانے کا یہ بھی مطلب ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ فرشتے ہمارے سارے اعمال کو نوٹ کرتے ہیں, ہماری زبان سے جو کچھ بھی نکلتا ہے فرشتے کیا کرتے ہیں اسے نکلتے ہیں. اور ہم اس بات پر بھی اعتقاد رکھتے ہیں مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ عز وجل, یا کسی بھی جگہ کچھ بھی لوگ بیٹھتے ہیں فرشتے ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور ان کے لیے پر بچھاتے ہیں جہاں ہم بیٹھتے ہیں. برحال ہم چیئر پر بیٹھے ہوں نیچے بیٹھے ہوں لیکن بیٹھتے کہاں ہیں, فرشتوں کے پروں پر بیٹھے ہیں. فرشتوں پر ایمان لانے کا یہ سارا کام ہوتا, یہ ساری باتیں ہوتی. اسی طرح چوتھا ایمان کا ایک رکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لانا. اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لانا, جو کتابیں صحیح ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تورات کا ذکر کیا, انجیل کا ذکر کیا, یہ ساری کتابیں ہم نے نازل کی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوں. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد, یہ بھی بتا دیا کہ اس کے بعد ایک اور رسول آئے گا اس کا نام کیا ہوگا, احمد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے نام ہیں, کیا بولے فائی بولو نا, دیکھا پانچ بولے نا, محمد, احمد, حاشر, عاقب, ماہن. لی خمسۃ اسماء, مجھے میرے پانچ نام ہیں, احمد, محمد, حاشر, جن کے نقش قدم پر حشر بپا ہوگا, حاشر, عاقب, ماہن, جس کے ذریعے سے اللہ کفر و شرک کو مٹا دے گا. اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, یہ آخری نبی ہوں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے نام ہیں, لی خمسۃ اسماء, میرے پانچ نام ہیں. تو ٹھیک ہے, اللہ کے نبیوں پر ایمان لانے کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جتنے انبیاء ہیں, جتنے انبیاء کے نام آئے ہیں, تو اللہ کے تِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک ہی جگہ 25 انبیاء کے ناموں کا ذکر کر دیا, یعنی تو 25 انبیاء کے ناموں کا ذکر کر دیا. اور جن ناموں کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے, ہم اس کو یہ ایمان کے ساتھ, نام کے ساتھ ایمان لاتے ہیں سارے اللہ کے. کچھ نام ہیں جو حدیث میں بتائے گئے ہوں, بہت سارے انبیاء کے ناموں کو ہم نہیں جانتے لیکن انبیاء پر ہمارا, تو کیسے جن کے بارے میں اللہ نے تفصیل بتایا اسے مفصل مانے, جن کے بارے میں اللہ نے مجمل بتایا اسے کیا مانے, ہم مجمل مانے. دیکھا اللہ نے کسی نبی کے بارے میں تفصیل بتا دی تو آپ تفصیل سے ان پر ایمان لائے. جیسے سب سے زیادہ ذکر قرآن میں کس نبی کا ہوا, موسیٰ علیہ السلام کا ہوا, اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کا ہوا, اس کے بعد
محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صرف قرآن مجید کی بس ایک ہی سورت ہے جو صرف پوری کی پوری ایک نبی کے بارے میں اتری، وہ کون سی ہے؟ سورۃ یوسف، سورۃ یوسف، کہیں اور ذکر نہیں ہے یوسف علیہ السلام کا، پورا ذکر سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، یوسف علیہ السلام کا وہیں لا کر رکھ دیا۔ تو برکت انبیاء کے جو نام ہیں، جو ذکر ہیں، ہم جیسے اللہ نے ذکر کیا اسے ہم مانیں گے، اور انبیاء کا جب ذکر آتا ہے تو یہ بھی مانیں گے کہ اللہ کسی عورت کو نبی نہیں بناتے، الہام ہو سکتا ہے، الہام ہو سکتا ہے، جیسے دل کو مضبوط اللہ باندھ سکتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے بارے میں کہا، ہم نے اس کی ان کو دلاسا دیا، اللہ تعالیٰ نے غیبی اس کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو کیا کر دیا، دل کو تسلی دی، ایسا ہو سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جہاں کہیں بھی کہا، یہ کہا کہ عورت غمگین نہ ہو، کیا نہ ہو، اس لیے کہ دکھ شاید مرد کو اتنا نقصان نہ دے، عورت کو بہت نقصان دیتا ہے، فزیکلی عورت پر دکھ کیا ہوتا ہے، اثر انداز ہو جاتا ہے، بہت ساری بیماریوں کے شکار عورت ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے مریم سے کہا لا تخافی، مریم موسیٰ علیہ السلام کی ماں سے کہا کہ تو دکھ نہ کر کے بچہ جدا ہو رہا ہے، انا رادوہ الیک، یہ بچہ ہم تجھے لا کر دیں گے۔ تو اللہ نے نہیں چاہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا دل کیا ہو، دکھی ہو۔ ویسے ہی مریم سے کہا، جب بچہ پیدا ہونے لگا تو لوگ کیا بولیں گے کہ بغیر باپ کے بچہ پیدا ہو رہا ہے، تو اللہ نے کہا کہ نہیں نہیں، غمگین نہ ہو، جاؤ وہ کھجور کا درخت ہے، بیٹھو وہاں، میٹھا میٹھا پانی پیو، میٹھے میٹھے کھجور کھاؤ، مزے سے رہو، دکھی مت ہو، اور بچہ خود اپنا جواب خود دے لے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ یہ کہا، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا، کیا بولا، رفقم بالقواریر، عورتیں مثل شیشہ کے ہیں۔ عورتیں کیا ہیں؟ مثل شیشہ بولے تو گلاس، وہ پیریمنٹ میں پرسوں نکھا پڑھاتے پڑھاتے میں یہ حدیث بولا تو ایک صاحب کیا بولے، واہ کھا چپتا نہ ہمارے ہاتھ میں، گئے وہ گلاس کیا ہوتا ہے ان کے ہاتھوں میں، چپتا کہتے ہیں۔ میں بولا وہ چپنے تک نوبت کئی کو آنے دیتے ہیں، وہ چبنے سے پہلے کیا کرو، اس گلاس کو نرم بنا دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، رفقم بالقواریر، یہ عورتیں مثل شیشہ ہیں، ان کو کیا کرو، موم کی طرح رکھو، اس کی دل کو دکھی مت بناؤ، دیکھو وہ عورت کیسے تمہاری مطیع اور فرما بردار ہو جاتی ہے۔ تو مرد کے ہاتھ میں، مرد جیسا کچھ ہوتا ہے، عورت بھی اس کے ساتھ جیسی روح ویسے فرشتے والا معاملہ ہوتا ہے۔ اگر کسی کو اگر غلط ملتا ہے تو ہم اسی کو دوش دیں گے، عورت کو کچھ بھی نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے ساتھ کتابوں پر ایمان لانے والی بات آتی ہے کہ جن کتابوں کا اللہ نے مفصل ذکر کیا ہم مانیں گے، اور ایسے نہیں کہیں گے کہ قرآن 40 پارے تھا، ہم بولیں کہ قرآن 30 ہی پارے، قرآن 30 ہی پارے ہے، بعض 10 پارے مناقب عالی تھے، پا ان کی تھے، وہ ان کو کسی کی بکری نے کھا لی، یہ سب باتیں نہیں ہیں۔ تو قرآن 30 پارے، اور اس کی جو ترتیب ہے وہ ترتیب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، جیسے جیسے ترتیب تھی صحابہ کرام نے اسے جمع کیا، قرآن لکھ دیا، اور قرآن میں ایک حرف بھی ایسا نہیں ہے جو بلا ضرورت بڑھایا گیا ہو، اس لیے کہ قرآن کی حفاظت کس کے ذمے ہے، اللہ کے ذمے ہے، اللہ کے ذمے، اوکے۔ اسی طرح قیامت کے دن پر ایمان لانا، قیامت آئے گی لیکن کسی کو نہیں پتا، یہ کہاں معلوم ہوگا، جب حدیث جبریل ہم پڑھیں گے تو اس وقت معلوم ہوگا۔ تو اب جیسے لوگ کہتے ہیں کہ اب 2024 ابھی 2025 میں پورا قیامت آ جاتی، برباد ہو جاتا، تو لوگوں نے اپنی پراپرٹیاں بیچ لی، کھا لیا، مزہ کر لیا، لیکن قیامت نہیں آئی، یہ لوگ غریب ہو گئے، وہ بات الگ ہے۔ تو کب آئے گی، بہت سارے یہ زیادہ کون بولتے ہیں معلوم، یہ جو چرچ میں پاسٹرز وغیرہ رہتے ہیں نا، یہی لوگ بولتے رہتے ہیں، وہ کیوں بولتے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اسلام ہم سے بولتا ہے کہ قیامت کی نشانیاں تو ہیں، ہم لوگ نشانیاں دیکھ رہے ہیں، لیکن کب آئے گی، لیکن ایسا نہیں کہ وہ بول کے آئے گی، کتنی تیزی سے آئے گی، بولا کہ ہار سے من کے جیسے، تار ٹوٹنے سے من کے جیسے جھڑتے ہیں، کتنی دیر میں جھڑتے ہیں، ایک دقیقہ، وہ ایک قلم ہل بسر، آنکھ چھپکنے سے پہلے ہار خالی ہو جاتا۔ تو بولا اتنے ایسے ہی قیامت آئے گی، ایسے ہی قیامت آئے گی۔ اس کے بعد ایک اور چیز، اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا، یہ بڑا مسئلہ رہا، تقدیر تو ہم کیا جانے، ہم کس پہ تدبیر پہ بھروسہ کرتے ہیں،
कुछ लोग बोलते हैं हम लोग तकदीर को हम लोग नहीं जानते, हम किस पे जानते हैं, हम लोग तो तदबीर पे भरोसा करते हैं। तो कल भी मैं एक जगह देखा, मैं जा रहा था ओंगोल, ओंगोल जा देखा, मैं स्टेशन से उतरा ऑटो में जा रहा था, तो दोस्त बैठे हुए हैं बाजू और एक ज्योतिषी है, उसके बाद और एक लड़की है, जवान लड़की, वो एक ज्योतिषी को हाथ दे रही है, वो बोल रहा है, बक रहा है, क्या क्या बोल रहा है मालूम नहीं। अगर उसको इतना मालूम रहता तो वो सड़क के किनारे बैठ के भीख क्यों मांगता। अगर उसको अपना ज्योतिषी इतना मालूम रहता तो तकदीर पर ईमान लाना, यानी अलकवा वल कदर लिकुल अजरिन किताब, अल्लाह ने हर चीज लिख कर रखी। हम लोग यहां कितनी देर बैठेंगे, यहां से कहां जाएंगे, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने क्या कर दी है, लिख दी है। कज़ा व कदर, तकदीर पर ईमान लाना बहुत बहुत जरूरी है, इससे आपकी जिंदगी माशाअल्लाह जन्नत बन जाएगी जब आप तकदीर पर पूरा ईमान रखें। हर चीज को आप आसानी से स्ट्रगल करेंगे, आसानी से आप बर्दाश्त कर लेंगे, आप ये कर लेंगे, कोई मुश्किल नहीं पेश आएगी, लेकिन तकदीर पर ईमान नहीं है तो परेशानी पड़ जाएंगे। तो उल्लू भी आपको डरा देगा, तकदीर पर ईमान नहीं हो तो क्या होगा, उल्लू भी डरा देगा, बिल्ली भी डरा देगी, जिसका तकदीर पर ईमान नहीं होता। तो हम लोग जब तकदीर पर हमारा ईमान मजबूत हो जाए तो ये सारी चीजें पूरी डराएंगी। हम समझते हैं ये सारी चीजें किसकी तरफ से हैं, अल्लाह की तरफ से। इसके बाद और एक चीज, एक सवाल लेके हम खत्म करते हैं, 8:15 पे नमाज है। तो एक सवाल हमारे साथ ये है कि इबादत किसे कहते हैं माशाल्लाह। तो ये इसलिए बोलना पड़ता है कि आजकल जितने लोग गलत चीजें करते हैं, आप उनसे बोलते हैं भाई ये बिदात है, तो लोग क्या बोलते हैं, भाई अच्छा अच्छा भाई काम करते हैं, मिलाद मनाते हैं, इतना हमने कहा, इतनी तकरीरें लोगों ने की, मिलाद मनाना लोगों ने छोड़ा, छोड़ा मिलाद मनाना लोगों ने नहीं छोड़ा, लोग करते रहे, लोगों से ऐसी सारी चीजें होती रहीं, लोगों ने छोड़ा नहीं। तो इसीलिए कहते हैं कि जो चीजें शरीयत के खिलाफ हैं, इबादत कहते किसे हैं, इबादत कहते किसे हैं, हम उनको ऐसे समझाएं, निकुल्ली हर वो अमल युहिब्बुहुल्लाह व यरदा, जिसे अल्लाह और उसका रसूल पसंद करता है, मिन कौलिन औ अमल, चाहे वो जबान से आप बोलें चाहे अमल करें, ये सारे अमाल जिसको अल्लाह और उसका रसूल अल अज़ाहिरा वल बातिना, चाहे जाहिर हो और बातिन हो। समझ में आया आपको इबादत किसे कहते हैं, इबादत किसे कहते हैं, समझ में आया। इबादत का माना है हर वो बात, हर वो काम जिससे अल्लाह और उसका रसूल राजी हो, चाहे वो दिखने वाला अमल हो चाहे छुपने वाला अमल हो। मतलब बात अगर खुलकर आप जिक्र करते हैं, खुलकर आप जिक्र करते हैं, आखिरी वक्त में भी अगर कोई आ जाते हैं तो मजलिस का सवाब मिल जाता है, नहीं मिल जाता है। तो इसका यह मतलब नहीं होगा कि चलो कटा के उंगली शामिल शहीदों में हो जा, तो ऐसा तो नहीं होगा, शहीद को जो मिला है। लेकिन हम उंगली कटा के शहादत का सवाब लेना चाहें तो नहीं ले सकते। तो अच्छा, हम लोग बता रहे थे इबादत किसे बोलते हैं, वर्शिप किसे बोलते हैं, ये बहुत बहुत जरूरी है। आप इसे हमेशा, इसलिए कि लोग हर चीज को यही बहाना बोलते हैं, भाई अच्छा अच्छा भी करें, हमें क्या भी करें, तुम तुम्हारे बच्चे का बर्थडे मनाती नहीं, अल्लाह के नबी का बर्थडे मनाए तो क्या हुआ, ऐसा होता भाई, ये बात नहीं है। आप उसे सवाब की नीयत से करते हैं तो ये गलत है। हम क्या बोलते हैं, सवाब की नीयत से अगर आप कर रहे हैं तो ये गलत है। इसलिए कि इबादत किसे कहते हैं, हर वो बात, हर वो काम जो अल्लाह और उसकी रजा के लिए किया जाए, चाहे वो छुपा हो, चाहे वो जाहिर हो, चाहे बातिन हो। आप दिल में जिक्र करते हैं, ये इबादत है। कुरान जोर से पढ़ते हैं, ये इबादत है। सदका खोल को देते हैं, अदना को बता को, ये इबादत है। चुपके से मुट्ठी में बन को देते हैं, ये इबादत है। लेकिन हर इबादत पर मोहर किसकी होनी चाहिए, अल्लाह के नबी की होना चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से वो साबित होनी चाहिए, उसके अलावा कोई इबादत नहीं। और भी बहुत सारे सवालात हमारे साथ हैं, इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम इसे पढ़ते हैं। तो ये ज़रूरी इसलिए था कि हम लोग पहले जान लें,
کے بنیادی سوالات کیا ہیں، اس کے بعد ہم شرح حدیث جبریل میں جائیں گے۔ اور جیسے میں نے کہا کہ ہر ایک کی ماں ہوتی ہے، تو حدیث کی ماں کیا ہے؟ حدیث جبریل ہے، اسی لیے حدیث ہم کو پڑھنا پڑتا ہے، جس سے علماء نے 50 سے زائد مسائل علماء نے نکالے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔